بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج بروز اتوار 27 جون 2021 نئے سعودی گولڈ ریٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ 24 کیرٹ، 22 کیرٹ، 21 کیرٹ، 18 کیرٹ اور 14 کیرٹ. پہلے ہم بتائیں گے کہ 1 گرام کی پرائس آج سعودی عربیہ میں کیا ہے اور پھر اس کے بعد 1 تولہ بھی اسی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو دوستو آج 24 کیرٹ 1 گرام 214.76 سعودی ریال، 22 کیرٹ 196.86 سعودی ریال، 21 کیرٹ 187.92 سعودی ریال، 18 کیرٹ 161.07 سعودی ریال، 14 کیرٹ 125.28 سعودی ریال، 24 کیرٹ 10 گرام 1 تولہ 2147.60 سعودی ریال، 22 کیرٹ 10 گرام 1968.60 سعودی ریال، 21 کیرٹ 10 گرام 1879.20 سعودی ریال، 18 کیرٹ 10 گرام 1610.70 سعودی ریال، اور آخر میں 14 کیرٹ 10 گرام 1252.80 سعودی ریال.